बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर ख़ान, प्रोफेसर ऑफ फिज़िक्स, साइकोफिजिस्ट, कैरियर काउंसलर, गाइड, लाइफ कोच, ग्राफोलॉजिस्ट और ग्राफोथेरापिस्ट। आज हम एक बहुत अहम वीडियो पे बात करने वाले हैं जिसका टाइटल है इलेक्ट्रोलिसिस, बैटरीज एंड सेल्स। तो इसमें दो टुकड़ों में हम बात करेंगे। पहले टुकड़े में हम बात करेंगे इलेक्ट्रोलिसिस या इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पे, और दूसरी में हम बात करेंगे आपकी बैटरीज और सेल्स के बारे में। इसमें बेसिक चीज़ों का मैं जिक्र करूँगा। इससे पहले कि मैं इस वीडियो का हम आगाज़ करें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस उम्मीद के साथ कि आप पहले की तरह इस वीडियो को भी पजीराई देंगे, ना सिर्फ ख़ुद बल्कि अपने कोलीग को मशवरा देंगे और अपने तलबा तालिबात को इसको देखें और इस पर कमेंट्स भी करें। ये जो वीडियो यूट्यूब चैनल मैंने खोला हुआ है ये सदका जारिया है, और मेरी कोशिश है कि ये इल्म मेरा जहाँ तक पहुँच सकता है। ज़िंदगी कोई पता नहीं, आप मेरी सेहत और ज़िंदगी के लिए दुआ कर दिया करें, और ये सदका जारिया है, इसमें आप जितना हिस्सा बता सकते हैं बताएं। अब हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ, जहाँ पे जो इम्पोर्टेंट वीडियोज़ स्लाइड्स आएंगी उसमें मैं रोके कुछ अच्छी वजाहत करूँगा, और बाकी जैसे मैं ओवरव्यू बयान करता हूँ या समरी बयान करता हूँ वो बयान करूँगा। तो ये सब पहले हम जिस से बात करने लगे हैं वो है इलेक्ट्रोलिसिस, और ये वीडियो पहली स्लाइड आपके सामने आ रही है, इसमें इसकी वजाहत है। इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस जो है, जब हम किसी इलेक्ट्रोलाइट जो है उसमें से करंट गुजारते हैं तो वो पॉजिटिव और नेगेटिव आयन में डिवाइड हो जाता है, और पॉजिटिव आयन जो है वो हाई पोटेंशियल पे होता है और वो उसको हम कहते हैं एनोड। नेगेटिव आयन जहाँ पे जिस पे बनते हैं वो लो पोटेंशियल पे होता है, उसको हम कहते हैं कैथोड। और जिस आले में जिस बीकर में ये चीज़ें रखी होती हैं उसको हम कहते हैं वोल्टामीटर या इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, और इस वेसल में ये इलेक्ट्रोलिसिस का अमल होता है, और इसी प्रोसेस को हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कहते हैं। यानी केमिकल एनालिसिस के ज़रिए, केमिकल रिएक्शन के ज़रिए इलेक्ट्रिसिटी पैदा करना, बिजली पैदा करना। तो इसमें आमतौर पर ये दो इलेक्ट्रोड होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, जिनका भी मैंने जिक्र किया है, एनोड और कैथोड, जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव आयन जो है वहाँ जमा होते हैं, और एक सोल्यूशन होता है जिसको हम इलेक्ट्रोलाइटिक सोल्यूशन कहते हैं। तो ये सारा थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन है कि कैसे ये इलेक्ट्रोलिसिस का अमल जो है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एक्शन में आती है। इसमें जो सबसे अहम चीज़ें हैं और याद रखने वाली वो दो तो फैराडे लॉज हैं। फैराडे का पहला कानून ये है कि वो जो मैस लिबरेट होगी या डिपॉजिट होगी इन इलेक्ट्रोड पे, वो डिपेंड करती है क्वांटिटी ऑफ द चार्ज पास। जितना करंट उसमें से गुजरेगा उतनी वो ज़्यादा गुजरेगा तो ज़्यादा डिपॉजिट होगी, और कम गुजरेगा तो कम डिपॉजिट होगी। इसको हम कहते हैं फैराडेज फर्स्ट लॉ। सेकंड लॉ फैराडे ये है कि अगर एक ही अमाउंट का चार्ज पास हो, यानी पहली कंडीशन वैलिड ना हो, और फिर जो मैसेज जो हैं वो क्या डायरेक्टली पोर्शन होंगी या नहीं, तो उसका जवाब ये है कि वो उस केस में जब चार्ज एक जैसा ही हो, उस वक्त सूरत में मैसेज जो हैं वो डायरेक्टली पोर्शन हो जाती हैं उनके केमिकल इक्विवेलेंट्स के, जिनसे वो चीज़ें बनी होती हैं। इसको हम मैथमेटिकली ज़ाहिर करते हैं M1/M2 = E1/E2। यहाँ E1 और E2 जो है ये उन मैसेज के केमिकल इक्विवेलेंट्स हैं। एक चीज़ यहाँ और जो कन्फ्यूजिंग और याद रखने वाली वो ये है कि नेगेटिव चार्ज कैरियर जो है उसको हम कहते हैं एनायन। हालांकि एनायन ये ज़ाहिर कर रहा है कि वो एनोड है, तो उसको एनायन हम क्यों कहते हैं, ये कमीशन में सवाल पूछा जाता है। अक्सर लोग इसका जवाब गलत देते हैं और वो रिजेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि नेगेटिव चार्ज मूव करता है एनोड की तरफ, जिसकी सिमेट्री की बुनियाद पर हम इसको एनायन कहते हैं, और पॉजिटिव चार्ज कैरियर जो है ये मूव करता है कैथोड की तरफ, इसलिए इसको कैटायंस कहते हैं, कैथोड की सिमेट्री की वजह से। तो ये चीज़ भी आप याद रखें। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, एक बड़ी खूबसूरत स्लाइड है जो इसे आगे जब मैं प्रेजेंट करूँगा उसमें आएगी कि इनमें जो इलेक्ट्रोलाइटिक चीज़ है, इलेक्ट्रोलाइट जिसको हम सोल्यूशन कह रहे हैं, वो पानी बेहतरीन है, और ये तस्वर किया जा रहा है कि मुस्तकबिल में पानी जो है वो आइडियल फ्यूल के तौर पे काम करेगा जब बाकी फ्यूल सारे ख़त्म हो जाएंगे। क्योंकि इलेक्ट्रोलिसिस के अमल में जब हम पानी को देखते हैं तो जब पानी में से हम करंट गुजारते हैं तो ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन जो है उसमें डिकम्पोज हो जाता है। तो अगर करंट गुजारने से वो डिकम्पोज होता है, तो जब हम इसको कंपोज करेंगे तो उसमें करंट हमें मिल जाएगा। तो ये बड़ा आसान तरीका होगा पानी को इस्तेमाल करके फ्यूल जो है उससे इलेक्ट्रिसिटी हासिल करने का।
اور اسی لیے واٹر کو ہم فیول کا جو فیوچر کا جو فیول ہے وہ کہہ رہے ہیں، انڈیویجولی یعنی ہائیڈروجن آکسیجن کی شکل میں بھی، اور کلیکٹیولی واٹر اٹ سیلف بھی۔ تو یہ بڑی خوبصورت سلائیڈ ہے، اور یہ کسی کی کوٹیشن تھی جس کو میں نے بیان کیا ہے۔ اب الیکٹرالسس کا عمل جو ہے بہت ساری جگہوں پہ اس کی اپلیکیشن پیش کی جا سکتی ہیں، لیکن زیادہ جو اہم ہے وہ 3 ہیں۔ ایک اس کو ہم کہتے ہیں الیکٹروپلیٹنگ، کہ جو آپ کی جو سستی دھات ہوتی ہیں ان پہ جو ایک لیئر چڑھاتے ہیں قیمتی دھات کی، تو اس کی وہی ویلیو ہو جاتی ہے جو قیمتی دھات کی ہوتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں الیکٹروپلیٹنگ۔ اور دوسری اس کی اپلیکیشن یہ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ایکسٹریکشن آف میٹل فرام اورز۔ خام دھاتیں جو ہیں ان سے اصل دھاتیں جو ہے ان کو الگ کرنے کے عمل کو ہم کہتے ہیں ایکسٹریکشن آف میٹلز فرام اورز۔ اس میں بھی الیکٹرالسس کا عمل استعمال ہوتا ہے۔ اور تیسری جو اہم اپلیکیشن اس کی یہ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں پیوریفیکیشن آف میٹلز۔ میٹل میں اگر کوئی تھوڑی بہت امپیورٹیز ہوتی ہیں تو الیکٹرالسس کے لیے ان امپیورٹی کو الگ کر دیا جاتا ہے، اور وہ میٹل جو ہے وہ پیور ہو جاتی ہیں۔ تو یہ اس کا پہلا حصہ، اس کے بارے میں ہم نے کچھ بات کی ہے، الیکٹرو کیمسٹری یا الیکٹرالسس والا پورشن۔ اس میں اگر آپ کا کوئی کیوری ہوگی تو اس کو اس کی انشاءاللہ میں رسپونڈ کروں گا، آپ مجھے میرے ای میل یا فون کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب ہم بڑھتے ہیں دوسرے حصے کی طرف، بیٹریز اور سیلز۔ سیل جو ہے وہ ایسا ڈیوائس یا ایسا انسٹرومنٹ ہوتا ہے جس میں کیمیکل انرجی کو ہم الیکٹریکل انرجی میں کنورٹ کرتے ہیں، اور عام طور پہ سیل 2 قسموں کے ہوتے ہیں، پرائمری اور سیکنڈری۔ پرائمری سیل کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں الیکٹریکل انرجی کو ہم پیدا کرتے ہیں کیمیکل انرجی کی بہاؤ پہ، لیکن اس میں جو کیمیکل ریئیکشن ہوتا ہے وہ ارریورسیبل ہوتا ہے۔ جبکہ سیکنڈری سیل جو ہے اس میں جو ہے 2 سٹیجز جو ہیں، پہلے میں سنگل ڈائریکٹ کنورشن ہے، دوسرے میں انڈائریکٹ کنورشن ہے۔ تو سیکنڈری سیل میں فرسٹ سٹیج میں کیا ہوتا ہے کہ الیکٹریکل انرجی جو ہے وہ بھی کیمیکل انرجی کے طور پہ پہلے ہم جو ہے الیکٹریکل انرجی کو کیمیکل انرجی میں کنورٹ کرتے ہیں، اس کو سٹور کر دیتے ہیں، اور جب وہ ہمیں ضرورت پڑتی ہے وہ جو ہم نے کیمیکل انرجی سٹور کی ہے اس کو دوبارہ الیکٹریکل انرجی میں کنورٹ کر لیتے ہیں۔ تو یہ 2 سٹیپ یا انڈائریکٹ جو ہے یہ انرجی کنورشن ہے۔ اس کیس میں جو آپ کا کیمیکل ریئیکشن ہے وہ ریورسیبل ہے، یعنی سیکنڈری بیٹری جو ہے وہ اس کو ہم چارج کر سکتے ہیں، سٹور کیا جا سکتا ہے چارج کو، اور استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ دونوں میں فرق ہے، ڈائریکٹ کنورشن، انڈائریکٹ کنورشن، اور 1 سٹیپ 2 سٹیپ، اور ریورسیبل اور ارریورسیبل۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ بیٹری پھر کیا چیز ہے۔ تو یہ سیلز کو اگر ہم جوڑیں، کنیکٹ کر لیں سیریز یا پیرلل کی شکل میں، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے اگر ہم نے پوٹینشیل کانسٹنٹ رکھنا ہے یا بڑھانا ہے، یا دونوں صورتوں میں ہائبرڈ بھی ہو سکتا ہے کہ سیریز اور پیرلل دونوں کمبینیشن ہم استعمال کر لیں، تو اس کو ہم بیٹری کہیں گے۔ یعنی سیلوں کا مجموعہ جو ہے سیریز یا پیرلل جب ہم ان کو جوڑتے ہیں تو وہ بیٹری بن جاتی ہے۔ اور سیریز پیرلل کمبینیشن کو یاد رکھنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جب ہم سیریز کی بات کرتے ہیں تو اس میں ایس آتا ہے، اور ایس سے مراد ہے سم اپ۔ یعنی اگر آپ جو سیریز میں کمبینیشن لگائیں گے سیل کا، تو سیل کا وولٹیج جو ہے اکیلے سیل کو جمع ہو کے نیٹ وولٹیج بن جائے گا۔ تو سیریز کمبینیشن بیٹری ہم وہ استعمال کریں گے جس میں ہم نے وولٹیج کو بڑھانا ہوگا۔ اس طریقے سے پیرلل کمبینیشن اس کے الٹ ہوتا ہے۔ پیرلل میں چونکہ پی آ رہا ہے تو پی سے بنتا ہے پرماننٹ یا کانسٹنٹ۔ اس میں وولٹیج ہم کانسٹنٹ رکھتے ہیں، کرنٹ جو ہے اس کو کم یا زیادہ کرتے ہیں۔ تو اگر ہمیں کرنٹ کو کم یا زیادہ کرنا ہو تو پھر ہم سیل کو پیرلل لگائیں گے۔ اگر دونوں سائملٹینیسلی کرنی ہوں تو پھر ہم سیریز پیرلل کمبینیشن دونوں کے استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ کمبینیشن ڈیپینڈ کرے گا کہ ہم نے وولٹیج کتنا چاہیے ہمیں، یا کیپیبلٹی آف دا سرکٹ جو ہے بیٹری کتنی چاہیے۔ اب بیٹری آگے جو ہے یہ بھی آگے پھر 2 قسمیں ہیں اس کی بیٹری کی، پرائمری بیٹری ہے اور سیکنڈری بیٹری ہے۔ جیسے ہم نے سیلز میں بات کی ہے چارجیبل یا ریچارجیبل، تو یہاں بھی وہی بات ہے کہ پرائمری بیٹری جو ہے وہ ڈسپوزیبل ہوتی ہے، نان ریچارجیبل ہوتی ہے، دوبارہ استعمال کے قابل نہیں ہوتی، جبکہ سیکنڈری بیٹری جو ہے وہ ریچارجیبل ہوتی ہے، بار بار ہم جب تک اس کی لائف ہے اس کو ہم چارج کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ اس کا دوسرا حصہ تھا، بیٹریز اور اینڈ سیلز۔ اس کے بارے میں بیسک چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اس کے بارے میں اگر کوئی آپ کو کیوری ہو اور آپ کو کوئی سوال ہو یا آپ کو کومنٹس کرنے ہوں، یہ میری اپنی ذاتی رائے بھی اس میں شامل ہوتی ہے تجربے کی بنیاد پہ۔ تقریباً 36-37 سال میں نے فیلڈ میں کام کیا ہے۔ تو اگر آپ سے ڈیفر کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ایسے کوئی اچھا مٹیریل ہے، آپ وہ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو کو پہلے کی طرح اپنی رائے ملے گی، اور یہ ویڈیو جو ہے یہ بھی آپ کے کام آئے گی۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔